پاک چائنا اقتصادی راہداری منصوبے کا تخت بلوچستان کے شہر گوادر میں سجنے جا رہا ہے۔ تقریباً 50 بلین ڈالر سے بننے والا یہ عظیم منصوبہ جو مغربی چین کے پاکستان سے ملحقہ حصوں کو کشادہ اسٹیٹ آف دی آرٹ شہروں اور ریلوے نیٹ ورک کے ذریعے گوادر سے ملانے جا رہا ہے۔ اس سے پہلے چین کا مشرقی حصہ تجارت کے لیے استعمال کیا جاتا تھا اور چینی جہازوں کو عالمی منڈیوں تک پہنچنے کے لیے 16,000 کلومیٹر تک کا سفر طے کرنا پڑتا تھا، جو اب کاشغر سے گوادر روٹ کے ذریعے صرف 5,000 کلومیٹر تک مختصر ہونے جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ سی پیک منصوبہ چین کے مغربی حصے کی ڈیولپمنٹ کے لیے بھی ضروری ہے تاکہ چین اپنی 7% تک جی ڈی پی گروتھ مینٹین کر سکے، اور اس طرح 66 بلین ڈالر سے بننے والی عالمی معیار کی یہ بندرگاہ جو وسط میں دنیا کی سب سے بڑی اور تیسری گہری ترین پورٹ کا درجہ رکھتی ہے، بالواسطہ چین اور بالواسطہ پاکستان کے لیے ترقی کی نئی راہیں کھولنے جا رہی ہے۔ ترقی کی یہ تمام راہیں گوادر سے ہو کر گزر رہی ہیں۔ انڈسٹریل زون، اکنامک زون، ایکسپورٹ زون اور آئل ریفائنریز کے علاوہ گوادر انٹرنیشنل ایئرپورٹ کی بنیادیں رکھی جا چکی ہیں، جبکہ مکران کوسٹل ہائی وے کامیابی سے مکمل ہو چکی ہے، اور اسی مکران کوسٹل ہائی وے پر رفی گروپ آپ کو موقع دے رہا ہے دنیا کے اس ابھرتے ہوئے نئے تجارتی مرکز میں سرمایہ کاری کا، گرین پامز ہاؤسنگ پروجیکٹ کی صورت میں۔ گرین پامز ہاؤسنگ پروجیکٹ ایک موقع ہے گوادر کے مستقبل کے ساتھ اپنے مستقبل کو جوڑنے کا۔ مزید معلومات کے لیے ابھی رابطہ کیجیے 111-111-493۔ این اپروڈ پروجیکٹ بائی جی ڈی اے۔